اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے رستے پہ قائم رکھ. یہ وہ ہماری مشترکہ دعا ہے، یہ ہماری دائمی دعا ہے، یہ ہمیشہ اللہ سے جو ہم مانگتے ہیں کہ ہمیں اس جگہ پر رکھ، ہمیں سیدھے رستے پہ قائم رکھ. البتہ میرے بھائی ترجمہ کرتے ہیں ہمیں سیدھا رستہ دکھا. ان کے ہاں بھی میں پچھلے دنوں ایک بہت بڑے بزرگ مفتی صاحب کو سن رہا تھا، اس ڈھونڈ رہا تھا کہ ہمارے بھائیوں میں یہ والا ترجمہ کہیں تجدید نظر ہوئی ہے اس کے اوپر یا نہیں، کہ اس ترجمے کے اوپر دوبارہ سے غور کیا گیا ہو. ترجمے پہ غور کرنا چاہیے، ہر کچھ مدت کے بعد قرآن کا ترجمہ تبدیل ہونا چاہیے. اس کی دو وجہ ہیں، ایک تو زبان تبدیل ہوتی ہے، جو زبان، جو الفاظ، جو بندشیں اب سے مثال کے طور پہ 100 سال پہلے اردو میں تھیں یا کسی بھی زبان میں تھیں، وہ اب بندشیں نہیں ہیں، وہ ترکیبات نہیں ہیں، وہ الفاظ متروک ہو رہے ہیں، نئے الفاظ شامل ہو رہے ہیں. جی، لہجوں کا بڑا دخل ہے الفاظ کے برتنے میں اور الفاظ کے استعمال میں. ایک تو زبان تبدیل ہوتی ہے، اس لیے ترجمے بدلنے چاہیے، دوبارہ سے ہونے چاہیے. دوسرا، ترجمہ کرنے والے کی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے. ترجمہ تو قرآن نہیں ہے، وہ تو ترجمہ کیا جاتا ہے تاکہ ہم قریب تر ہو جائیں اس لفظ سے جو لفظ اللہ نے قرآن میں نازل کیا ہے. قرآن ترجمہ نہیں ہے، قرآن علیحدہ ہے، ترجمہ علیحدہ ہے. احترام ہونا چاہیے کیونکہ اسی قرآن کا ترجمہ ہے، اس کو پڑھنا بھی چاہیے، لیکن جو اللہ کے الفاظ ہیں وہ ترجمہ نہیں ہے. لہذا ہر کچھ مدت کے بعد ترجمے کی ضرورت ہے. اور یہ تو گزارش میں ایک مدت سے کرتا آ رہا ہوں کہ حدیثوں میں بھی ترجمہ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، یعنی دوبارہ سے نظر ثانی کی ضرورت ہے. قرآن مجید کے ترجمے میں بھی دوبارہ نظر ثانی کی ضرورت ہے. کتنی مشہور حدیث ہے، جی، ان الحسن والحسین سید شباب اہل جنہ، حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. یہ ترجمہ غلط ہے، سب ہی کرتے ہیں یہ ترجمہ، حسن حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. نبی نے تو یہ نہیں فرمایا حسن حسین جوانان جنت کے سردار ہیں، یہ کل میں آپ سے بات کر چکا ہوں. جی، ترجمہ بدلنے کی ضرورت ہے. نبی تو فرما رہے ہیں حسن حسین جوانان اہل جنت کے سردار. جی، حسنین کو اہل جنت کا سردار بنایا ہے، جوانان جنت کا سردار نہیں. جوانان جنت کا سردار یعنی مر جاؤ تو حسنین کی سرداری ملے گی، مردوں کے سردار ہیں نہیں. دنیا میں ہی اہل جنت بن جاؤ تو حسنین تمہارے سردار ہیں. تو ہمیں قرآن مجید کے ترجمے پہ بھی دوبارہ غور کرنے کی ضرورت ہے. دوبارہ بزرگوں کو چاہیے کہ وہ نظر ثانی فرمائیں. جی، تو یہاں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ مجھے سیدھے رستے پر قائم رکھ. حضرت عمر کا دور، ایک مسیحی جو مسلمان ہوا تھا، اس نے پوچھا مسلمانوں سے، دیکھا مسلمانوں کو بولتے ہوئے کہ یہ تو ایک ہی دعا کر رہے ہیں، یا اللہ ہمیں سیدھے رستے کو صحیح کی رہنمائی فرما، ہمیں سیدھے رستے کی ہدایت فرما. اس نے اپنے مسیحی دوستوں سے جا کے کہا، انہوں نے کہا جی اب تک تو ان کو سیدھا رستہ ملا نہیں، اتنے عرصے سے سیدھا رستہ ڈھونڈ رہے ہیں، تو تم وہاں کہاں چلے گئے. وہ بات اس کے دماغ میں بیٹھ گئی، دوبارہ مسیحی ہو کر شام چلا گیا. دور حضرت ابوبکر کا ہے، توجہ ہے. تو حضرت ابوبکر نے کو خبر ہوئی کہ ایسا ہو گیا، تو انہوں نے فرمایا کہ کچھ سخت اقدام اٹھانے کی بات ہوئی، تو حضرت مولا علی تک خبر پہنچی. حضرت نے فرمایا نہیں، سخت قدم نہ اٹھایا جائے. اس کو بات سمجھی، اس نے بات سمجھی نہیں ہے، اس تک بات پہنچی نہیں ہے، ہمیں اسے بات سمجھانے کی ضرورت ہے. کہا یا علی، یہ کام آپ کا ہے، آپ کریں. اچھا، ذہن میں رہے کہ حضرت ابوبکر کے دور میں بھی، حضرت عمر کے دور میں بھی، حضرت عثمان کے دور میں بھی خلافت مولا علی کی ہی تھی. ریاستی امور، حکومتی امور حضرات کرام کے پاس تھے، مگر عزیزان گرامی، مولا کے بغیر کسی بھی دور میں گزارا نہیں ہوا. لہذا علماء اہل سنت، خاص طور پر تفضیلی سنی جو ہے نا، وہ اس بات کے قائل ہیں کہ خلافت بلا فصل کا جملہ ٹھیک ہے. علی ہی خلیفہ بلا فصل پیغمبر ہے. وہ اور بات ہے، کسی کا 4 سال کا دور تھا، کسی کا 2 سال کا دور تھا، کسی کا مثال کے طور پہ 12 سال 14 سال کا دور تھا، اور مولا علی کا 25 سال کا دور تو ہم اپنے پہلے والوں کے ساتھ تھا اور 4 سال کا دور اپنے ساتھ تھا. اس طرح علی کی خلافت بلا فصل تقریباً 30 سال تک چلی. ایک دفعہ نہیں ہوا ہے، بارہا ہوا ہے کہ علی کو بلاؤ، علی سے پوچھو.
حتی حضرت عمر نے تو 70 ذبح سے زیادہ دفعہ کہہ دیا کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. اور حضرت ابو بکر نے تو فرمایا لم تلد النساء مثل علی ابن ابی طالب، دنیا میں کوئی عورت ہی نہیں ہے جس نے علی جیسا بچہ جنا ہو. کبھی کسی نہیں یہ تو بحث ہی نہیں ہے، کسی نے بھی نہیں کی بحث، یہ تو بحث ہی نہیں ہے، بات بہت روشن ہے. افضلیت مولا علی کی بحث روشن ہے، اس بحث کو اختلافی نہیں بنانا، یہ بحث اختلافی نہیں ہے، الجھنوں کا شکار نہیں ہے، سب پر روشن ہے کہ مولا علی سے بعد از مصطفیٰ علی سے افضل کوئی نہیں، سرکار دو جہاں کے بعد مولا علی سے افضل کوئی نہیں ہے، کسی نے دعویٰ بھی نہیں کیا، کسی نے دعویٰ بھی نہیں کیا. اگر آپ تھکے ہوئے نہیں ہیں تو ایک مثال دے رہا ہوں، حضرت عائشہ تشریف فرمائے، سیدہ زہرا بھی تشریف فرمائے، ایک صحابیہ نے کہا یا عائشہ جنت میں آپ نبی کی زوجہ ہوں گی اور اے زہرا آپ علی کی زوجہ ہوں گی، جوڑا کون سا بڑا ہوگا؟ اچھا سوال اچھا ہے، مگر حضرت عائشہ نے جواب دینا بھی پسند نہیں فرمایا، جناب زہرا کی طرف دیکھ کر کہا لیتنی کنت شارۃ راسک، اے فاطمہ کاش میں تمہارے سر کا ایک بال ہوتی. توجہ ہے حضرت کی، حضرت ابوبکر نے حضرت علی سے، حضرت نے فرمایا کہ میں اسے خط لکھوں گا، مولا علی نے خط لکھا اور خط میں حضرت نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، غافر الدم شدید العقاب ذی الطول اما قوله تعالی اهدنا الصراط المستقیم، یعنی ثبتنا علی طاعتک والزمنا علی عبادتک والسلام علی ابن ابی طالب. صلوات پڑھیں ذرا مولا کی ذات پہ، مختصر ترین جامع ترین میرے مولا علی نے خط لکھا، اور جب یہ خط شام اس تک پہنچا تو وہ خط لے کر مولا کی خدمت میں آیا اور کہا کہ میں نے اسلام سمجھا نہیں تھا، اب سمجھا ہوں. تو پہلا پیغام تو اس پیغام میں یہ ہے کہ ہمیں برداشت اور تحمل مزاجی سے چلنا ہوگا. اگر اب تک میری بات کسی تک پہنچی نہیں ہے تو مجھے ناراض اس سے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اپنی بے ذاتی، اپنی کم علمی، اپنی کمزوری کا احساس کر کے اپنی توانائیوں کو بڑھانا پڑے گا، تب جا کر میں کسی کو بات سمجھا سکوں گا. مجھے دروازہ کھلا رکھنا چاہیے، دل بڑا رکھنا چاہیے، وسعت قلبی کے ساتھ مظاہرہ کرنا چاہیے، سب کو پیار دینا چاہیے، سب کو کافر ثابت کرنا کوئی بڑا کارنامہ نہیں ہے، کافروں کو مسلمان بنانا کارنامہ ہے. جی میرے مولا نے لکھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، غافر الدم شدید العقاب ذی الطول، یہ الرحمن الرحیم کی صفات، یعنی اللہ کی صفات میں اضافہ کیا حضرت نے، بسم اللہ اللہ کی صفات میں رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، ذی الطول بھی ہے، شدید العقاب بھی ہے، غافر الدم بھی ہے، اما قوله تعالی، اور جو اللہ کا یہ قول ہے اہدنا الصراط المستقیم، تو سنو اس کے دو معنی ہیں، دو معنی ہیں، یعنی ہم اللہ سے کہہ رہے ہیں ثبتنا علی طاعتک، ہمیں اپنی اطاعت پر ثابت قدم رکھ اور ہمیں اپنی عبادت کا لازم بنا، ہم تیری عبادت کے قابل ہو جائیں، لازم ہو جائیں، ہم ملزم عبادت الہی ہو جائیں. ملزم نہیں کہا ہے میں نے، ملزم. صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری حج بیت اللہ سے مشرف ہو رہے ہیں، صحابی پیغمبر ہیں اور صحابیوں میں بھی بڑا نام ہے، صحابیوں میں بڑے معتبر صحابی، بہت محترم صحابی،
حشام ابن عبد الملک جو گورنر تھا اسے معلوم ہوا کہ طواف میں مطاف میں حضرت جابر بھی ہیں، تو ڈھونڈنے لگے کہ کہاں ہے، دیکھا حضرت جابر طواف کر رہے ہیں، ایک جگہ رک گیا کہ طواف مکمل کریں تو میں ان سے مصافحہ کروں، حاکم وقت ہے، گورنر ہے اور صحابی پیغمبر مقدس ترین شخصیت خانہ کعبہ کے طواف میں اور حج بیت اللہ سے مشرف ہو رہی ہے۔ یہ آگے بڑھے، آگے بڑھ کے کہا کہ میں حشام ہوں، انہوں نے کہا حشام کون ہے، کہنے لگے جی میں گورنر ہوں، حضرت نے فرمایا کہو کیا کہتے ہو، کہنے لگے کہ میں حاکم ہوں، کوئی کام ہے، کوئی بات ہے، کچھ مجھ سے چاہیے، اللہ اکبر، بے ساختہ حضرت جابر نے کہا اللہ کے سامنے، اللہ کے گھر کے سامنے تجھ سے کیوں مانگوں، یہ بے ادبی ہے، خانہ کعبہ میں تجھ سے مانگوں، تو اچھا ایسے جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ چرب زبان بہت ہوتے ہیں، ان کی زبان بڑی چلتی ہے، اس لیے کہ وہ اپنے آپ سے ایک بڑا کسی کو جانتے نہیں ہیں، تو کہنے لگا میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے آپ سے کہہ رہا ہوں، میں اللہ ہی کو راضی کرنے کے لیے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کچھ مجھ سے مانگ لیجئے، کچھ کوئی کام مجھے بتا دیجئے۔ اللہ اکبر، فرمانے لگے آخرت میں کچھ دے سکتے ہو، بھائی جملہ سنیے گا، ایک پورا باب ہے معرفت کا، فرمانے لگے آخرت میں کچھ دے سکتے ہو، کہنے لگا نہیں آخرت میں تو کچھ نہیں دے سکتا، فرمانے لگے دنیا میں نے چھوڑی ہوئی ہے، آخرت تم دے نہیں سکتے، تو میں تم سے کیوں مانگوں، کم سے کم جابر ابن عبداللہ انصاری نے یہ فیصلہ کر دیا جو آخرت میں دے سکتا ہے اس سے مانگا جا سکتا ہے۔ صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد۔ اللہ کے ہاتھ میں مالکیت ہے اور اللہ سے وہ دلوا سکتا ہے کہ جو اللہ سے قرب رکھتا ہے۔